فقیر ہیں تیرے در کے بھکاری ہیں سوالی ہیں آدھی رات گزر گئی ہے تو پہلے آسمان پہ آ چکا ہے اب تو سن لینا ہمارے نوحے اب سن لے ہماری فریادیں ہم سب قابل رحم ہیں میرے مولا ہمیں باطل کے نرغے سے نکال لے آج کفروں کہتے ہیں تمہارا اللہ کہاں ہے بلاؤ اسے ہم تجھے بلانے آئے ہیں میرے مولا یہ پنچایتیں لے کر یہ مجمع لے کر تیری منت کرنے آئے ہیں میرے مولا تیری منت کرنے آئے ہیں او عرشوں والے او آسمان والے او جبریل کے مولا او اسرا تجھے کتنے واسطے دیں ہمارے پاس تو الفاظ ہی ختم ہو گئے ہیں جیسے بچہ رو رو جب تھک جاتا ہے تو پھر وہ ہچکی ہماری بھی ہچکی ہے میرے مولا ہمارے الفاظ ہی ختم ہو گئے ہماری ہچکی ہے ہماری ہچکی ہے ہم کسی کو نہیں سنائیں گے تجھے سنائیں گے ہم کبھی کسی کے در پہ نہیں جائیں گے تیرا در چھوڑیں گے نہیں اور کسی کے در پہ جائیں گے نہیں تجھے ہر شئی سنائیں گے کسی کے آگے اس بھی نہیں کریں گے تجھے سارے کے لئے اپنے سنائیں گے کسی کو کوئی کے لئے میرے مولا تجھے تیرے نبی کے آنسوں کا واسطہ جو اس نے ہمارے لئے بہائے تھے آج ہمارے پاس کوئی عمل ہوتا ہم تجھے اس کا واسطہ دیتے ہمارے پاس تو گندگی کے سوا کچھ ہے نہیں ہے تجھے طائف کے خون کا واسطہ تجھے عہد کے ٹوٹے ہوئے تیرے نبی کے دانتوں کا واسطہ میرے مولا نیک بندوں کی قربانیوں کا واسطہ ان کٹے ہوئے سروں کا واسطہ جو نیزوں پہ چڑھ گئے تیری خاطر میرے مولا میرے آقا تو آجا آجا تانا دیتے ہیں بس خدا کوئی نہیں ہم یہ تانا نہیں سننا چاہتے میرے مالے میرے اللہ ہم برے گندے سہی اور یا اللہ تیرا کلمہ پڑھتے ہیں میرے مولا ہم نافرمان بھئی ہیں پر تیرے حبیب کی غلامی کا ہمیں فخر آتا ہے میرے مولا ہم نے بے شک بڑے گناہ کیے اور آج تک شرک نہیں کیا میرے مولا ہم توبہ کرتے ہیں ہماری توبہ قبول کر لے اس مجمع نے ہم سب نے توبہ کی ہے پتہ نہیں کیسے کیسے گناہ کیے بیٹھے ہیں سب نے توبہ کی ہے ہمارے اٹھنے سے پہلے ہماری کاپی صاف کر دے اور کہہ دے جاؤ میں نے معاف کر دیا کہہ دے میرے مولا ہمارے نام لے کر عرشوں پہ اعلان کر دے کہ جاؤ میں نے معاف کر دیا ہم سے خوش ہو جا ذرا عرشوں سے ایک دفعہ میں پیار سے دیکھ لے کہ سارے مجمع کو ایک دفعہ تو پیار سے دیکھ لے میرے مولا ایک دفعہ تو فرشتوں سے کہہ دے دیکھو میرے بندے کیوں رو رہے ہیں پھر وہ کہیں یا اللہ تیرے لیے رو رہے ہیں پھر تو کہیں کہ میں تمہیں گواہ بناتا ہوں میں نے انہیں معاف کر دیا اللہ ایک دفعہ تو فرشتوں سے بات کر لے ایک دفعہ اعلان کر دے ہاں ہاں ہم آسمانی فرشتوں کو بھی اور اس نفل کے فرشتوں کو بھی کہتے ہیں کہ آج وہ بھی ہمارے ساتھ شریک ہو جائیں اے اس پاک مجلس کے فرشتوں تم تو ہم سے زیادہ بیٹھو مجھے پتا ہے ہم سے زیادہ تم یہاں موجود ہو آؤ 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 ہم سب اللہ کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں ہمارا مولا ہم سب بھی منا کے دے دو آجو ہمارے سفارشی بن جاؤ ہماری آنکھوں پہ آمین کہہ دو آجاؤ جب تم اللہ کے پاس جاؤ ہماری کہانی سنا تو دیکھو ہم تمہاری منت کرتے ہیں رو رو کے ہماری کہانی سنانا ہماری من طرف سے منت کرنا اے میرے رب تو ساری سن رہے ہیں یہ تو ویسی ہمارے لاڈ ہیں تیرے ساتھ کہ یا اللہ دکھی تو ہر طرح سے کہتا ہے میرا دکھ دور ہو جائے ہم ان چلتی ہوئی ہواوں میں تیری رحمت کو محسوس کر رہے ہیں ہم ان ٹھنڈی ہواوں میں ہمیں لگ رہا ہے کہ جیسے تو ہماری سن رہا ہے ہمیں یقین آ گیا کہ تو نے ہماری سن لی ہے تو نے ہمیں معاف کر دیا ہے اللہ ہمیں پیار سے دیکھ پورے شہر پر رحمت اتار دے ان کے تاجروں زمینداروں پر اتار دے ان کے مردوں عورتوں پر اتار دے اولادوں کو ماں باپ کا فرما بردار کر دے میاں بیوی میں محبت پروان چڑھا دے
روٹھے ہوں کو منا دے لڑے ہوئے میں صلح کرا دے پچھڑے ہوں کو ملا دے پچھڑے ہوں کو ملا دے ظلم و ستم کرنے والوں کو واپس ہٹا دے انہیں توبہ کی توفیق دے دے اے میرے مولا جو کسی بھی ناجائز کام میں الجھ گئے انہیں وہاں سے نکال لے نکال لے نکال لے برے والے کے بازاروں میں سچائی کو روشن کر دے صدق کو روشن کر دے دھوکے کو نکال دے دوگلی بات کو نکال دے ناپول کی کمی کو نکال دے ان کے کھیت کھلیان بابرکت کر دے ان کی منڈیاں دکانیں بابرکت کر دے ان کے امیر غریب میں جوڑ پیدا کر دے میاں بیوی میں بھائیوں میں محبتیں پیدا کر دے اے میرے رب یہ جتنا مجمع آیا ہے تیرا بن کے جا رہا ہو تیرا بن کے جا رہا ہو جب ہم یہاں سے اٹھ رہے ہوں تو تم ہمیں پیار سے دیکھ رہا ہو تو ہمیں محبت سے دیکھ رہا ہو جب ہم گھر سے نکلتے تھے تو ہماری ماں ہمیں پیار سے دیکھتے اب تو وہ قبر میں چلی گئی ہے اب تو ہمیں پیار سے دیکھ رہی ہے دیکھ لے ہمیں پیار سے دیکھ رہی مجرم تو اور بندے تو تیری ہم نافرمان ضرور ہیں ہم کافر نہیں ہیں ہمیں پیار سے دیکھ لیا جب یہ مجمع اٹھ کے گھروں کو جا رہا تو تم محبت سے دیکھ رہا تو فرشتوں کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں کہ میں نے انہیں معاف کر دیا میں نے انہیں معاف کر دیا جو جس نیت سے آیا ہو بس تو اسے پیار کر لے تو اسے پیار کر لے تو اسے پیار کر لے اور اسے معاف کر دے اور اسے معاف کر دے اس پورے ملک کی حفاظت فرما پوری امت کے عرب و عجم کی حفاظت فرما ساری دنیا کے کافروں کو بھی ایمان کی دولت دے دے جن کے مقدر میں نہیں ان سے دھرتی پاک کر دے اس امت کے اندر میں بھی میرے مولا جتنے بھی نام فرمان ہیں سب کو توبہ کی توفیق دے دے اور جنہوں نے ظلم کے بازار گرم کر دیے ہیں یا اللہ اور وہ نہیں پیچھے چلنے والے تو ان سے دھرتی پاک کر دے یا اللہ دھرتی پاک کر دے یا اللہ ہمارے کہنے میں کمی آئی ہو معاف کر دے نیت میں کھوٹ آیا ہو معاف کر دے عمل میں کھوٹ آیا ہو معاف کر دے ان سب رونے والوں میں تجھے کسی ایک کا بھی آنسو پسند آیا ہو اس کی سفید سب کی آہوں کو قبول فرمائے سب سے درگزر فرما لے سب سے راضی ہو جا ہمارے بیماروں کو شفا دے ہمارے لا علاج مریضوں کو شفا دے دے ہمارے دکھیوں کے دکھ دور کر دے ہمارے مقروضوں کے قرض ادا کر دے بے روزگاروں کو حلال رزق دے دے جن کو اولاد نہیں ان کو صالح اولاد دے جن کو دے دی ان کو نیک کر دے جن کی جوان ہو گئے ان کو نیک رشتے مقدر کر دے یا میرے مالک جو جس کرب میں مبتلا ہیں ان کے وہ کرب دور کر دے جو جس بے چینی میں مبتلا ہیں ان کی وہ بے چینیاں دور کر دے شیر و شکر کر دے شیر و شکر کر دے یک جان دو یا اللہ دو خالق کر دے اے میرے مولا دلوں کو جوڑ دے نفرتوں کو مٹا دے الفتوں کو پھیلا دے ہم سب سے راضی ہو جا ہمیں اپنے سے راضی کر لے ہمارا یہ سفر ٹوٹا پھوٹا ہوا قبول فرما لے ہمارے ساتھ بوڑھے لوگ چلتے ہیں معذور ٹانگوں سے چلتے ہیں ان کے سفید بالوں کے سفید میرے مولا ہماری یہ ٹوٹی پھوٹی نقل و حرکت قبول فرما لے ہم سب سے راضی ہو جا اور ہمیں اپنے سے راضی کر لے اس سارے مجمع کو معاف کر دے اس سارے شہر پہ رحمت اتار دے دفتروں پر دکانوں پر منڈیوں پر کھیتوں پر کھلیانوں پر گھروں پر عورتوں پر مردوں پر سب پر نظر کرم فرما دے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. مورخہ 15 مئی 2005 حضرت مولانا طارق جمیل صاحب بمقام بورے والا کالج میں بیان فرما رہے تھے. موضوع تھا اللہ رسول اور ماں باپ کا حق. تیار کردہ علمی کیسٹ گھر کیسٹ اور سی ڈی ملنے کا پتہ نوٹ فرما لے. علمی کیسٹ گھر دکان نمبر 5 فاطمہ پلازہ
بالمقابل مدنی مسجد پڈلوی ایریا کراچی، فون نمبر 6370813